प्रोग्राम कोयटा टाइम साण करे हाज़िर आहियां। अवां जो मेज़बान हकीम सेठार। नाज़रीन, अॼु असांजे प्रोग्राम में असांजो जेको मोअज़्ज़ज़ महिमान आहे मुस्लिम लीग नून जो मरकज़ी अॻवान नवाबज़ादा हाजी लश्करी रहसाणी साहब। असीं कोशिशि कंदासीं त पंहिंजे अॼोके हिन प्रोग्राम में बलोचिस्तान अंदरि मुस्लिम लीग नून विच में अंदरूनी जेके इख़्तिलाफ़ात आहिनि उन खां सवाइ ताज़ो सेनेट चूंडियुनि में मुस्लिम लीग खे जेके नाकामी नसीब थी आहे ऐं उन खां अलावा मजमूई तौर ते सूबे जी जेका सियासी सूरत हाल आहे उन मुतलिक़ तफ़सील सां गुफ़्तगू करे सघूं। हाजी साहब, मुस्लिम लीग नून बलोचिस्तान में सबसे ज़्यादा सीटें रखने वाली पार्टी है, सूबे की पार्लियामेंट्री पार्टी है, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत में भी शामिल है, लेकिन वो खुश भी नहीं है, और खुश भी नहीं है, हुकूमत से बाहर भी नहीं आ रहे। तो उसका कोई ख़ास रीज़न क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी। अर्ज़ ये कि दुनिया के पॉलिटिक्स में असूल प्रिंसिपल्स होते रहते हैं, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान के अक्सर पॉलिटिकल मामलात में असूल कहीं नज़र नहीं आता। ये जो पॉलिसी है कि हुकूमत में रहना या न रहना, ये सूबाई क़यादत और मरकज़ी पार्टी ये तय करता है। यकीनन सूबाई क़यादत को ये पता होगा कि किस पॉलिसी के तहत वो हुकूमत में है और ख़ुद हुकूमत में न होने का दावा भी करते हैं। अब अर्ज़ ये कि अक्सरियत पार्टी था, शायद हमारे सूबाई सदर का ख्वाहिश था वो वज़ीर आला बने जो न बन सके, और पिछले 2-2.5 साल से वो कभी अमलन नज़र भी नहीं आए कि हम हुकूमत के हिस्से हैं, हमारे सूबाई सदर। तो उनको होना चाहिए था, मगर वो नहीं है। तो क्योंकि प्रिंसिपल ये था कि अगर वो खुश हैं तो हुकूमत के हिस्सा रहें, और अगर नाराज़ हैं तो उनको हुकूमत से बाहर रहना चाहिए था। वजारतें भी कबूल की और बाहर भी नहीं रहे, हुकूमत के अंदर भी है। एक अजीब सिचुएशन है जिसकी वजह से नून लीग का जो पार्टी है वो ख़ुद नुकसान उठा रही है, और बलूचिस्तान में जो इस वक्त हुकूमत है जिसमें नून लीग अहम कंपोनेंट है, उसने भी अपना पूरा किरदार बलूचिस्तान की खुशहाली तरक्की में या हालात में, मसले इस वक्त भी कहीं ना कहीं से छन्नी शुदा लाशें मिलते हैं और अगले दिन अखबार में आ जाता है, या मसशुदा लाशें या बोरी बंद लाशें, इसमें कहीं भी हमारा पॉलिटिकल किरदार नज़र नहीं आ रहा है, जो कि अफसोसनाक है। और आइंदा आने वाले दिनों में इसका जवाबदेह होना पड़ेगा हमारे पार्टी को। सर, सरदार सनाउल्लाह ज़हरी ने 1-2 मरतबा इख्तलाफात हुए सूबाई हुकूमत के साथ, उन्होंने अपोजिशन में बैठने का ऐलान भी किया कि हम अपोजिशन में बैठेंगे अगर हमारी डिमांड्स पूरी नहीं होंगी, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि वो फिर हुकूमत में आ जाते हैं। तो उसमें कहा जाता है कि मरकज़ी जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत है उसका बहुत सारा रोल होता है कि वो उनको ज़बरदस्ती भी हुकूमत में रहने पर मजबूर करते हैं। देखिए, अर्ज़ ये कि यकीनन मरकज़ी क़यादत का ये फ़ैसला होगा, मगर सूबाई क़यादत का अपने भी असूल होने चाहिए, अपना भी उनका एक किरदार होना चाहिए। अगर वो खुश नहीं है हुकूमत में रहने से, कम से कम वजारत तो छोड़ सकते हैं। एक प्रिंसिपल है, वो भी नहीं छोड़ना चाहते, रखना भी चाहते हैं और छोड़ने का ऐलान भी करते हैं। इससे पूरे पार्टी को, पॉलिटिकल प्रोसेस को नुकसान पहुंच रहा है। खुसूसन जो सूबाई सदर है नून लीग का, उसने अपने आइंदा सियासी अमल को कहीं ना कहीं से बहुत ज़्यादा डैमेज किया है। अच्छा सर, ये ताज़ा अभी सेनेट के इंतखाबात हुए जिसमें तवक्को थी कि मुस्लिम लीग नून शायद 6 सीटें जीत जाए, लेकिन उसके बावजूद उनके हाथ में सिर्फ 3 सीटें आईं। तो इसका क्या पार्टी के अंदर अख्तलाफात, ग्रुपबंदी थी? देखिए, एक तो ये है कि नून लीग और काफ लीग और कुछ आज़ाद का एक ज़ाहिरन एक ग्रुप बना जो कि सेनेट के इलेक्शन में उतर रहे थे, और ग्रुप के अंदरूनी इख्तलाफात के वजूहात वो सूबाई पार्टी को पता होंगे, क्योंकि वो सारे ये मसला कर रहे थे। अगर ये ग्रुप बाज़ाब्ता और संजीदगी से इलेक्शन लड़ता तो मैं ये समझता हूँ कि 6 सीटें सेनेट में नून लीग के आ जाते, मगर वो कहीं ना कहीं से प्रॉब्लम हुआ। उसका एक वजह ये है कि हॉर्स ट्रेडर्स और टिकट ट्रेडर्स के दरमियान में जो तनाज़ा था, उसमें कुछ लोगों ने टिकट को कैश किया, कुछ बाद में अपने वोट को कैश करना चाहते थे, जिसके वजह से नून लीग का जो सेनेट का इलेक्शन था वो एक मुनज़्ज़म तरीके से नहीं हो सका। हालांकि मैंने मियाँ शहबाज शरीफ को सेनेट के इलेक्शन से कोई 1.5 महीने पहले पूरा स्ट्रेटजी उनको बना के दिया, और वो समझ रहे थे कि हम 6 सीटें लाएंगे, मगर
مرکز میں اور صوبائی حکومت میں کیا طے ہوا یہ مجھے پتہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے بدترین شکست ہوا سینٹ میں. اتنے بڑے تعداد یعنی 27 ایم پی ایز اکٹھے ہو کے بھی 3 سیٹیں جیت سکتے ہیں. دوسرے طرف سے بی این پی کے 2 ایم پی اے تھے اور وہ اپنا 1 سیٹ لے آئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیٹیکل پروسیس میں اور پارٹی کے اندر اور پارٹی قیادت میں ایم پی ایز میں کوئی خاص انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. کہیں نہ کہیں کچھ لوگوں نے اپنے ذاتی مفاد کو ترجیح دیا، جس کے وجہ سے یہ سب نقصان ہوا. اچھا سر، جب یہ ٹکٹوں کے حوالے سے ایک بورڈ بنا تو اس بورڈ میں بلوچستان سے سردار ثناء اللہ زہری تو تھے، کیا آپ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا کہ بلوچستان کے حوالے سے جو ٹکٹ پارٹی دے رہی تھی؟ تو آپ ایک سینئر پولیٹیشین ہیں. دیکھیں عرض یہ میرا ایک اپنا طریقہ کار ہے پولیٹکس کرنا کہ میں محنت پہ اور کریکٹر پہ یقین رکھتا ہوں. میں کبھی منت پہ یقین نہیں رکھتا ہوں، نہ میں نے کبھی لابینگ جا کے سینٹ کے الیکشن کے لیے کی. ہمارا صوبائی جو سینٹ کا الیکشن ہوا اس میں جو پارلیمانی بورڈ تھا اس میں یقیناً پارٹی کا مرکزی اور صوبائی قیادت ہوگا. ان کا آپس کا کیا انڈرسٹینڈنگ یہ مجھے سمجھ نہیں ہے، مگر ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ جو صوبائی سینٹ کا الیکشن اور اس میں ٹکٹس کا ایوارڈ وہ سالہ کریسی کا نظر ہوا، جس کی وجہ سے سینٹ چیئرمین کے لیے بھی ہمارا کینڈیڈیٹ نہیں ہے اور بدترین شکست ہوا، اور صوبے کے اندر بھی پارٹی کو سینٹ میں بدترین شکست ہوا. میں نے کبھی اس سے وہ نہیں کہ اب سننے میں آ رہا ہے کہ ایک کمیٹی مرکز سے آ کے جانچ کرے گا، جو کہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ آ کے کوئی پوچھ گچھ ہو، کیونکہ بس جو پاکستان میں چیز گزر جاتے لوگ اس کو بھول جاتے، پھر آئندہ آنے والے معاملات میں جاتے ہیں. آج کل انٹرنیشنل جو معاملات ہیں، یمن کا مسئلہ، اس میں مرکزی حکومت شاید اور اسٹیبلشمنٹ زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں، اس میں مصروف ہیں بنسبت کے بلوچستان کے سینٹ کا الیکشن. تو سینٹ میں اتنی بدترین شکست ہوئی بلوچستان میں، اس کے باوجود بھی پارٹی نے کوئی صوبائی اجلاس بھی نہیں بلایا کہ ممبران سے پوچھ گچھ کی جائے یا کچھ انکوائری کے لیے کوئی، یا جو ہارس ٹریڈنگ میں ملوث ہیں ان کے خلاف کوئی قدم اٹھایا جائے، کیونکہ نون لیگ میں بیٹھے ہوئے منسٹر جو ہیں وہ بھی اس ہارس ٹریڈنگ میں ملوث ہیں. دیکھیں عرض یہ کہ اگر کسی شخص کا جو سیاسی جو براٹ اپ ہو، تربیت ہو، وہ سیاسی عمل کے ذریعے ہو تو ان چیزوں کو وہ سمجھ سکتا ہے. حادثتاً کئی چیزیں اکٹھے ہو گئے اور ہم صوبے میں ایک پارٹی بن گئے، مگر ہوتا یہ ہے کہ ہر 3 مہینے بعد ایک صوبائی کونسل جو پورے صوبے کے ادارہ ہوتا ہے اس کو بلایا جاتا ہے، مختلف ایشوز پہ، پالیسیز پہ، کارکردگی پہ بات چیت ہوتی ہے، جو 2.5 سال سے میں نے دیکھا نہیں. ایسے ہی کور کمیٹی یا چائے پارٹی پہ جمع ہوتے ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس الیکشن کے شکست کے بعد جو ذمہ داران تھے یا وہ مستعفی ہوتے، اخلاقی تقاضا یہ ہے، یا پھر اپنے آپ کو کسی کمیشن کے سامنے والنٹیئرلی پیش کرتے. انٹرنیشنل اصول یہ ہے پولیٹکس کے. مگر ادھر نہ میٹنگ ہوا، نہ انہوں نے کوئی کمیشن کے لیے اپلائی کی کہ انکوائری ہونا چاہیے کون کس نے کیوں، کیونکہ سب اس تمام جھنجھٹ میں ملوث تھے، اس لیے سب خاموش ہو گئے. اس کا بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج تک کوئی میٹنگ میں نہیں ہوا اور مرکزی اور صوبائی قیادت نے دلچسپی بھی نہیں لے، ملک سے باہر گئے، کیونکہ ملوث کہیں نہ کہیں سے ڈائریکٹ انڈائریکٹ اس تمام کرپشن میں ملوث تھے، اسی لیے خاموشی اختیار کی انہوں نے. ناظرین، اتنے وقت تھی ویا کنڈ وقفے جو اسا سا گڈ رہجو. وقفے کا پوئے پروگرام کوئٹہ ٹائم ایک دفعہ بھی ہر بھلی کار. حاجی صاحب، اس وقت مسلم لیگ نون میں بلوچستان میں خاص طور پہ گروپ بندی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے، ہر پولیٹیکل پارٹی میں گروپ بندی ہوتی ہے. مثلا کہیں نہ کہیں کسی کے ساتھ کسی شخص کا زیادہ قربت ہوتا ہے اور کہیں نہ کہیں نظریاتی ہم آہنگی نہیں ہوتی تو گروپ بندی ہوتی ہے. مثلا انگلینڈ میں اگر آپ جائیں اور امریکن کانگریس میں جائیں، ایک پولیٹیکل پارٹی کے
तीन चार ग्रुप खुद उसी पार्लियामेंट के अंदर भी मौजूद होते हैं, मगर बेसिकली फिर कंसेंसस से एक मरकज़ी उनका पॉलिसी बन रहा होता है, जहाँ मसलन सेंट्रिस्ट होते हैं, उनके बैक बेंचर्स होते हैं, इस किस्म का होता है। इसमें भी इसी किस्म का है, मगर जो बदकिस्मती है कि एक कौमी और एक सूबाई इज्तिमाई पॉलिसी कहीं भी मुझे नज़र नहीं आता है। इख्तिलाफ राय तो होना चाहिए, अच्छा बात है, मगर कहीं भी कोई बड़ा पॉलिसी आपको इख्तिलाफात का मकसद के उनके दरमियान जो ग्रुप बंदी है उनके दरमियान इख्तिलाफात, शदीद इख्तिलाफात जो हमें नज़र आ रहे हैं इस वक्त भी। देखिए, सेनेट के इलेक्शन के बाद कुछ ज़्यादा ही इख्तिलाफात नज़र आए। उसमें यह हुआ कि कुछ लोग जो हार गए उनको भी नाराज़गी है, और जिन लोगों ने अपने मर्ज़ी पे वोट दिया उनका भी किसी न किसी हवाले से पार्टी के अंदर कहीं न कहीं इख्तिलाफ है। इसको तो ठीक किया जा सकता, कोई मसला नहीं है कि मरकज़ से एक बाइख्तियार जो कमेटी आए और सब मामलात को देखे, आइंदा के लिए इन मामलात को ठीक करें, मगर अभी तक मुझे नज़र नहीं है कि मरकज़ से कोई आया इन इख्तिलाफात को ठीक किया। इख्तिलाफात तो रोज़ अव्वल से हैं, कुछ लोग वज़ीर हैं हुकूमत में, कुछ लोग चाहते हैं कि वज़ीर आला बने, वो कुछ लोग MP हैं सादा, तो इसमें तमाम अपने अपने मफादात के बुनियाद पे कहीं न कहीं तनाव और कहीं न कहीं नाराज़गी है। हज साहब, मुस्लिम लीग नून को बलूचिस्तान में आम इंतखाबात में भी कामयाबी मिली और उसके बाद जो बल्दियाती इंतखाबात हुए उसमें भी उसको ज़बरदस्त कामयाबी मिली। उसके बावजूद कोयटा की जो मेयरशिप है वो मुस्लिम लीग को नून को न मिल सकी, हालांकि आपकी सरबराही में 9 जमातों 10 जमातों ने आपके ऊपर भरोसा किया और एक इत्तेहाद बना और आपने एक स्ट्रगल भी की, लेकिन आखिर में क्या हुआ, एक दिन पहले कोई ऐसा मैसेज आ गया कि देखिए, एक चीज़ को अगर हम और आप ज़रा संजीदगी से देखें कि पाकिस्तान के जो 4 सूबे हैं उसमें बलूचिस्तान का जो इस वक्त हैसियत है बड़ा मखसूस किस्म का है, यानी उसको मैं ऐसे कहूँगा कि बलूचिस्तान कॉन्फ्लिक्ट जोन है, और कॉन्फ्लिक्ट जोन में डायरेक्ट पॉलिटिकल प्रोसेस कश्मीर की तरह या कहीं और भी इतना शफाफ नहीं चलता, कहीं ना कहीं इस्टेब्लिशमेंट का हाथ, सरपरस्ती और पॉलिसीज़ होते हैं। बलूचिस्तान में भी इसी किस्म के हैं। मसलन आप नून लीग अक्सरियत में जीतने के बावजूद अपना सूबाई हुकूमत नहीं बना सका, उसके क्या वजूहत हैं, यकीनन उस पर आपके और हर शख्स के एक अलग राय हो सकता है। इसी तरीके से इस कॉन्फ्लिक्ट जोन में जिन पश्तून नेशनलिस्ट पार्टीज़ को यहाँ इस्टेब्लिशमेंट के सरपरस्ती में लाया गया, उनके साथ यकीनन कुछ डील की होगी। उसमें उस डील के तहत ये जो कोयटा के शहर का मेयरशिप है वो भी एक हिस्सा हुआ होगा, मगर मुझे क्योंकि पॉलिटिकल प्रोसेस पे मैं यकीन रखता हूँ, तो मुझे तमाम पार्टीज़ ने, 9 पार्टियों ने और मेरे अपने पार्टी ने ये ज़िम्मेदारी सौंपी कि हम एक इस कसीरुल कौमी कसीरुल लिसानी शहर में एक न्यूट्रल मेयर लाएँ। उसके लिए मैं स्ट्रगल कर रहा था, मगर इस्लामाबाद में कुछ और फैसला हो चुका था जिसने मेरे अपने और कोयटा शहर के जो आज़ाद काउंसलर थे या कोयटा शहर के मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के काउंसलर थे, उनका 6, 7, 8 महीना बल्कि 1 साल ज़ाया किया, और वो ये समझ रहे थे कि हम ये सीट हार जाएंगे, तो हमें 6, 7, 8 महीने मौका दिया गया कि हम काम करें। मगर जब कन्फर्म हुआ इस्लामाबाद में या उस पॉलिटिकल पार्टी में जिसको ये शहर देना था, तो फिर जाके इस्लामाबाद से मांग लिया और पार्टी ने हाथ खींच लिया। बुनियादी तौर पे जो एक पॉलिसी है जो इस्लामाबाद में बन चुका है, उसके तहत ये मेयरशिप पश्तूनख्वा मिली अवामी को दे दिया गया, वरना वो जीत नहीं सकते। तो सर, उसमें फिर आपकी क़यादत ने आपसे मशवरा तक नहीं किया आखिरी लम्हात में जब ये फैसला हुआ? देखिए, एक जाली सा मशवरा हुआ इस्लामाबाद में। राजा ज़फ़रलक साहब के क़यादत में ये मीटिंग हुई और लोगों ने अपने दलाइल और अपने मामलात और ग्राउंड रियलिटीज़ पेश की। मैं क्योंकि कन्वीनर था APDA का, मैंने पेश किया, मगर मुझे अंदाज़ा हुआ कि सूबाई सदर को ये रोज़ अव्वल से सब कुछ पता था, मगर वो मुझसे छुपा के एक जाली अमल दिखाना चाहते थे, जिसके बुनियाद पर फिर आखिरी दिनों में उन्होंने फ़ैसला किया कि ये मेयरशिप कोयटा का
پشتونخوا کو دینا تھا، ورنہ پشتونخوا یہ میئرشپ قطر نہیں جیت سکتا تھا۔ اچھا حاجی صاحب، جب بھی بلوچستان میں کوئی اہم ایشو ہوتا ہے یا کوئی اہم معاملہ ہوتا ہے تو اس میں مسلم لیگ نون کی جو قیادت ہے وہ آپ کی صوبائی قیادت کو یا مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں ان کے بنسبت جو ہے نیشنل پارٹی کے قائدین یا پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے قائدین ان کو ترجیح دیتی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے بات یہ کہ یہ تو پھر صوبائی قیادت کو یا صوبائی صدر کو اس بات کا جواب دینا چاہیے کہ وہ کتنا فعال اور کتنا اہل ہے، کہ ان سے پوچھا نہیں جاتا ہے۔ مثلاً کل پرسوں جو ایک کمیشن قائم ہو رہا تھا جس میں پی ٹی آئی اور نون لیگ فیصلہ کر رہے تھے، ادھر وزیر اعلیٰ بلوچستان میں آ کے اس پہ جو ایگریمنٹ تھا اس پہ ایز اے وٹنس دستخط کی، تو یہ تو صوبائی قیادت اس بات کا جواب دہ ہے، آج نہیں تو کل یقیناً جواب دہ ہے، وہ اس کا جواب وہ خود دے سکتے ہیں۔ اچھا حاجی صاحب، اب میں کوشش کروں گا آپ سے اس حوالے سے بات کروں کہ آپ پیپلز پارٹی میں بھی رہے، کافی آپ کا وقت جو ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ رہا، پیپلز پارٹی نے آپ کے نواب صاحب کے لیے وزارت اعلیٰ دی، آپ بھی سینیٹر بنے، لیکن اس کے باوجود ایسی کیا مسئلہ ہو گیا، ایسی کون سی مجبوری آ گئی کہ آپ کو پیپلز پارٹی کو چھوڑنا پڑا؟ دیکھیے ہر جی ایک چیز تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ پیپلز پارٹی کا قیادت مجھے جنرل مشرف کے دور میں مجھے ملا، اور وہ محترمہ نے خود مجھے چنا کہ میں پارٹی کے صوبے میں قیادت کروں، اور یہ 6-7 سال متواتر اسٹرگل میں رہے، بغاوت کے کیسز ہوئے، سب کچھ ہوئے، میں کبھی پسپا نہیں ہوا۔ اور جب حکومت بنی تو میں نے 2008 میں زرداری صاحب کے ساتھ ملاقات کی، اس وقت پریزیڈنٹ میں نہیں تھے، اور میں نے اپنا استعفیٰ ان کو دیا، کیونکہ میں یہ سمجھتا تھا کہ اقتدار میں آنے کے بعد ہم ایک فعال اور ایک منظم پروسیس کے تحت صوبے کی خدمت کریں، میرا یہ ذہن میں تھا، مگر میں نے فوراً دیکھا ایک افراتفری سی ہوئی اور لوگ وزارتوں پہ لڑنے جھگڑنے رہے، اور میں مسلسل کہتا رہا۔ اب یقیناً کچھ لوگوں کا یہ الزام ہوتا ہے کہ میں نے وزارت مانگا، یقیناً میں نے وزارت مانگا ہی نہیں ہے، مانگتا نہیں ہوں میں، یہ میرا اپنا ایک وہ ہے، مگر انہوں نے یہ الزامات لگائے۔ میں نے 2009 میں سینٹ کے الیکشنز ہوئے میرے خیال، اور 2010 میں نے پھر سے سینٹ سے استعفیٰ دیا، اس کو مسلسل میں کہتا رہا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ میں وزارت کے لیے نہیں ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ صوبے کے اندر ایک ہو، مگر میری یہ خواہش تھا کہ پارٹی میں جو صوبے کا پارٹی ہے، جس کو پارٹی کے ادارے ہیں، اور صوبائی حکومت میں اور مرکزی حکومت میں ایک ڈائلاگ ہو، جو دوریاں ہیں، جو کمی ہے، جہاں شکایتیں اس کو دور کیا جائے۔ یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے، 18ویں ترمیم اس دور کا، میں خود اس کمیٹی کا ایک ممبر تھا، ایک بہت بڑا کارنامہ ہے 73 کے آئین کے بعد، اور جو بلوچستان کا او ڈی تھا اسٹیٹ بینک کے ذریعے، وہ فریز کرائے گئے، وہ بھی بہت بڑا ایک کام ہے۔ بلوچستان پیکیج کے ذریعے آج بھی لوگ روزگار پہ لگے، سب کا حصہ میں خود تھا اور کرتا رہا، مگر میں یہ سمجھتا رہا کہ بلوچستان میں جو افراتفری ہے، اور اس وقت ہم ایک کانفلکٹ زون میں ہیں، ہم اس کو بہتری کی طرف اس وقت لے جا سکتے ہیں جب پاکستان پیپلز پارٹی اور صوبائی حکومت اور مرکزی حکومت میں ایک ربط ہو اور ایک پالیسی کے تحت چلے، جس میں مجھے ناکامی ہوتی رہی، اور میں روزانہ مسشدہ لاشیں، روزانہ گمشدہ افراد کا میں آواز بلند کرتا رہا سینٹ میں، مگر میں اس میں ناکام ہوا، کیونکہ میں نے جواب دہ اپنے صوبے کو، اپنے تاریخ کو، اپنے ہسٹری کو ہونا تھا۔ میں کسی اور فرد واحد کو جواب دہ نہیں تھا کہ میں اس کی چاپلوسی میں اپنا 3-4 سال 5 سال گزارتا، اس لیے میں اس میں ناکامی ہو۔ میرا بار بار کوشش تھا اس وقت کے پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ کہ ان جو خدشات ہیں یا یہ جو دوری ہے، اس کے لیے آپ خود اپنا رول ادا کریں، مگر وہ مجھے سمجھ نہیں سکے، اس لیے میں نے یہ سمجھا کہ پھر اس سے دوری ہونا چاہیے۔ پھر جب نون لیگ میں نے شمولیت کی، اس کا سب سے بڑا وجہ آپ ریکارڈ دیکھیں، میں نے کہا کہ فیڈریشن کی سیاست کو ہم چانس دیں گے، کیونکہ فیڈریشن میں اور بلوچستان میں ایک دوری کا ایک فکر ہے جو ابھی اس وقت بھی ہے، یقیناً اس وقت اس کو سپریس کیا گیا، مگر جب خدا نہ کرے کہ کوئی اور سخت وقت آئے تو وہ پھر سے ابھر کے سامنے آئے گا، کیونکہ پاکستان کے 70 سالہ
تاریخ میں بلوچستان کا جو کانفلکٹ ہے بار بار اٹھتا رہا ہے, کبھی ختم ہوا نہیں ہے. تو میں یہ سمجھ رہا تھا کہ نون لیگ کے لیڈرشپ نے جو دعویٰ کیے ہیں وہ دعوے کے تحت میرا ان کے ساتھ پھر ڈائلاگ ہوا, چودھری نثار صاحب کے ساتھ, میاں شہباز شریف کے ساتھ. انہوں نے مجھے تسلی دی کہ بلوچستان کے خدشات دور کریں گے جو آج تک دور نہیں ہو سکے. اس لیے میں سمجھا کہ پارٹی کے عہدے پہ رہ کے, پارٹی کے سینٹ پہ رہ کے اس پہ تنقید کرنا ٹھیک نہیں ہے. تو پرنسپلی میں اس لیے مستعفی ہوا, اور مستعفی ہونے کے بعد میں پارٹی سے علیحدگی سے اختیار کی. یہ میرا بیسکلی. नाज़रीन, हाजी लश्करी रहसानी साहब सां गुफ़्तगू जो सिलसिलो असांजो जारी आहे, पर हिते वक़्तु थी वियो आहे हिकु नंढड़े वक़फ़े जो. असां सां गॾु रहिजो. प्रोग्राम कोयटा टाइम में हिकु दफ़ो ॿीहर भलीकार असां सां मौजूदु आहे बलोचिस्तान जो सीनियर सियासतदान, मुस्लिम लीग नून जो मरकज़ी अॻुवाण नवाबज़ादा हाजी लश्करी रहसानी साहब. असां उन सां गुफ्तगू जो सिलसिलो ॿीहर शुरू कंदासीं. हाजी साहब, सदर जरदारी का कहना था कि उसने बलूचिस्तान के लिए बहुत कुछ किया, लेकिन बलूचिस्तान के रहनुमाओं ने कुछ नहीं किया. देखें, उन्होंने रहनुमाओं पे बात की जिनके पास इख्तियार था, जो आज भी हैं. इसका जवाब तो वो दे सकते हैं. यही मैं कह रहा था कि एक पार्टी में और हुकूमती गुरोह में बहुत दूरी हो गई थी, और आम आदमी मैं ये समझ रहा था कि साथ डायलॉग शुरू होना चाहिए, जिसके लिए एक बाकायदा मैंने तरतीब बना के जरदारी साहब को, उनके करीबी लोगों को मैंने दी कि बलूचिस्तान के लोगों के साथ एक डायलॉग पीपल्स पार्टी शुरू करे. उसके बाद पीपल्स पार्टी को चाहिए था 18वीं तरमीम के बाद एक मुसलसल प्रोसेस एजुकेशन का शुरू करता, लोगों के साथ राब्ते में एक कन्वेंशन होता है डिविजनल, डिस्ट्रिक्ट वाइज और मरकज़ी, ताकि आम पॉलिटिकल वर्कर को पता चलता 18वीं तरमीम के क्या फ़ायदे वो हैं और उसके कैसे इम्प्लीमेंट होगा, क्या होना चाहिए. मगर क्योंकि पार्टी के अंदर कुछ लोगों को सूबाई सदारत के अहदे का शौक़ था, वो मुसलसल मुझ पे कीचड़ उछालते गए, तो वो प्रोसेस भी नहीं हो सका. और लोग ये समझ रहे थे कि उनके लिए कुछ हुआ नहीं है. यकीनन उस दौर में बहुत कुछ हुआ, मगर आवाम में और पार्टी में और पार्टी के अंदर फिर हुकूमत में कोई ख़ास किस्म का एक रब्त नहीं रहा, जो एक मुसलसल प्रोसेस का हिस्सा होना चाहिए था, जिसकी वजह से इधर नुकसान हुआ. तो मैं ये समझ रहा था कि जिन लोगों को सूबाई उहदा चाहिए था मैं उनको हैंड ओवर कर रहा था, मगर जरदारी साहब इस बात को नहीं समझ रहे थे कि मैं बार बार उनको इस्तीफ़ा दे रहा, तो उसको कबूल नहीं कर रहे थे. आखिर मैं छोड़ के चला गया. अच्छा साहब, आपकी जो वो मौजूदा साबका हुकूमत थी उसमें बलूचिस्तान के हवाले से बहुत करप्शन के इल्ज़ाम भी हैं, यहाँ तक कि ख़ुद आपके ऊपर भी करप्शन के इल्ज़ाम हैं. बल्कि मैं ये कहूँगा कि जिनकी तरफ आपका इशारा है कि जिनको सूबाई सदारत का शौक़ था, वही अपने आपकी करप्शन के सबूत लिए जो है वो फिर रहे हैं. क्या करप्शन था मुझ पर, वो आप वजाहत करें सर. मैं क्यों वजाहत करूं, आप बताएं. क्योंकि आप इल्ज़ाम तो हम ये कहते हैं कि करप्शन के इल्ज़ाम थे. कौन से फंड्स मुझे मरकज़ी हुकूमत ने दिए, मैं खा गया? कौन से इल्ज़ाम था मुझ पे इल्ज़ाम तो आप लगाएंगे, तो मैं उसको दिफा करूंगा या उसको तस्लीम कर लूँगा, या फिर एक ऐसा इदारा है जिसका नाम नैब है, वो उसको ला के प्रूफ करे. मैं तो कहीं मुल्क छोड़ के कहीं गया नहीं हूँ एक सेकंड के लिए भी, और ना मैं इस किस्म के करप्शन के इल्ज़ामात का खामखा दिफा करता पड़ूँगा. कोई लगाएगा सामने, आप कहें कि क्या मैंने करप्शन किया. मेरे फंड्स आज भी, जो सेनेट के फंड थे, आज भी मेरे इस्तेमाल हो रहे हैं और इसी शहर के अंदर हो रहे हैं. ठीक है, और ये जिन्होंने लगाया उसमें कोई इतराज़ मुझे नहीं है. वो उसको ले जाके किसी अदालत में या किसी फोरम में जो बड़े हैं उसमें पेश करें. मैं कहीं नहीं जाऊंगा, उसमें जाके पेश करूंगा, वकील भी नहीं करूंगा. अच्छा हाजी साहब, आपका अभी पीपल्स पार्टी के कायदीन के साथ कोई रब्ता है या वापसी का कोई इम्कान है आपका कि आप वापस पीपल्स पार्टी में आ जाएं? देखिए, अर्ज़ ये कि मेरा एक
اپنا ایک وہ ہے سماجی تعلقات ہیں، اور ایسے پارٹی کے اندر فراخ دل اور سمجھدار لوگ ہیں جن کے ساتھ میرا آج بھی سلام دعا ہے۔ ایک سماجی تعلقات تو آپ ختم نہیں کر سکتے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ افسوس کے ساتھ پاکستان کا جو پولیٹیکل پروسیس ہے کہیں نہ کہیں باہر سے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے چلتا ہے، جس میں اپنے آپ کو انفٹ سمجھتا ہوں۔ میں آزادانہ طور پہ اپنا کردار ادا نہیں کر سکتا ہوں۔ مطلب تمام پولیٹیکل پارٹیز کا میں نہیں کہہ سکتا ہوں، میں اکثر پولیٹیکل پارٹیز کا لیڈرشپ کے ذاتی مفادات ہوتے ہیں، کہیں سے ریموٹ کنٹرول، اور پارٹی کے گروہی مفادات ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے ملک آگے نہیں بڑھ رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس ملک کے پولیٹیکل پروسیس سے میں ایک حد تک مایوس ہو گیا ہوں۔ سماجی تعلقات میرے سب کے ساتھ ہیں۔ اچھا صاحب، کوئٹہ کی میئرشپ کا مسئلہ ہوا یا اس سے پہلے صوبائی حکومت کا یہ سارا کچھ ہو گیا، تو ابھی آپ مسلم لیگ نون میں بھی ہیں، تو کیا آپ پیپلز پارٹی کی طرح مسلم لیگ نون سے بھی مایوسی آپ نے اختیار کر لی ہے کہ آپ اتنا مایوس ہو گئے ہیں کہ آپ سائیڈ لائن ہو گئے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، میں اپنا پولیٹیکل کردار جہاں میرا ضرورت ہے اور میں سمجھتا ہوں آزادانہ کسی کے اشارے پہ یا کسی کی سرپرستی پہ نہیں کروں، آزادانہ میں کرتا رہتا ہوں، اور اگر پولیٹیکل پارٹیز کو میرا ضرورت ہے تو میں اپنا کردار ادا کروں گا، اگر نہیں ہے تو میں اپنے ذاتی طور پہ اپنے سماج کی خدمت کر سکتا ہوں۔ اگر کوئی مجھے صوبائی اسمبلی سے یا پارلیمنٹ سے سینٹ سے روک سکتا ہے، پارٹی ہی روک سکتی ہیں یا انٹیلیجنس ایجنسیاں، میں اس پہ مایوس نہیں ہوتا ہوں۔ خدمت سے مجھے کوئی نہیں روک سکتا، وہ میں اپنا کرتا رہتا ہوں۔ مطلب اگر آپ کو تحریک انصاف آفر کرے بلوچستان میں پارٹی قیادت کی یا پارٹی میں شامل ہونے کی، تو آپ اس پہ کیا رد عمل ہوگا؟ آپ میں نے سوچا نہیں، آفر کیا انہوں نے، میں نے سوچا نہیں۔ آفر کیا لیکن آپ نے سوچا نہیں ابھی تک۔ اچھا سر، بلوچستان کی جو موجودہ حکومت ہے اور جو سابقہ حکومت ہے، ان دونوں کے درمیان کیا فرق دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، سابقہ حکومت میں نے آپ کو ایک عرض کیا کہ پارٹی کے اندر اور عوام میں اور وزیروں میں نہیں تھا، یہ زبانی جمع خرچ حکومت ہے جو آج کا ہے۔ پچھلے میں کم از کم 18ویں ترمیم کے تحت اختیارات منتقل ہوئے، یہ زبانی جمع خرچ ہے۔ اس وقت حکومت جب بنی تو اسٹیبلشمنٹ پسپا ہو گئی تھی، شکست نہیں کھایا تھا۔ پسپا ہونے کے بعد ہم نے اقتدار حاصل کی، جس میں کئی آئینی امینڈمنٹس ہوئے عوام کے لیے، صوبوں کے اختیارات کے لیے۔ اس کے بعد جو ہی ہوش سنبھالا اسٹیبلشمنٹ نے، پھر بلوچستان میں فرقے واریت کے نام پہ قتل غارت گری اپنا ہولڈ کرنے کے لیے آج یہ جو آج کا حکومت ہے، یہ زبانی جمع خرچ حکومت ہے۔ اس کا کوئی میں نے باضابطہ کردار نہیں دیکھا ہے۔ مرکز میں ایک فیڈرل منسٹر ہیں غلام دستگیر صاحب، وہ خود ایک چینل پہ کہہ رہے تھے آج کا صوبائی حکومت صرف نالیاں اور سڑک اور وغیرہ بنا سکتے، باقی ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں، اختیارات ان کے پاس نہیں ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم ایک اچیومنٹ ہے، ڈاکٹر مالک بلوچ بھی یہی کہتا ہے کہ 18ویں ترمیم ایک اچیومنٹ ہے، لیکن سردار اختر مینگل کہتا ہے یہ ایک لالی پاپ ہے۔ تو آپ کو نظر آتا ہے کہ واقعی 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو سائل وسائل کی مالکی ملی ہے؟ دیکھیں، عرض یہ کہ قانونی اور آئینی حیثیت تو 18ویں ترمیم نے دے دی اختیارات کا۔ اب اس اختیارات، اس کاغذی اختیارات کو عملاً اسٹیبلشمنٹ کتنا چھوڑتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اس پہ عمل درآمد کریں، جو مجھے نظر نہیں آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ چھوڑے گا کہ 18ویں ترمیم پہ من و ان عمل درآمد ہو۔ سردار صاحب یہ کہہ رہے لالی پاپ ہے، یقیناً وہ اس کو وضاحت کر سکتے ہیں، ان کا اپنا رائے ہے، میں ان کا رائے کا احترام کرتا ہوں، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرامن انتقال اختیار کا واحد راستہ آئینی امینڈمنٹ ہے جو 18ویں ترمیم کی شکل میں ہوا ہے۔ حاجی صاحب، آپ سینئر سیاستدان ہیں، اب کیا دیکھتے ہیں بلوچستان کا مسئلہ آخر ہے کیا، اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیں، جب تک نیشنل کویسچن کو قبول نہیں کیا جائے گا، یہ ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے سب کچھ ابھر کے تشدد کا شکل اختیار کرتا ہے، اور اس کو آئین اور پاکستان کے قانون کے تحت اسٹیبلشمنٹ کو دل سے قبول کرنا چاہیے کہ بلوچستان ایک قومی اکائی ہے، اس کے اپنے وسائل اور اپنے اندرونی سیاست اور اس کے اپنے جو سماجی ساخت ہے، اس کو وہ دل سے قبول کرے تو پھر ایک حد تک یہ بہتر ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد کیونکہ پاکستان آج بھی بغیر فارن پالیسی کا ایک ملک ہے،
آج ایک ایسا ملک ہے کہ جس کے پاس فورن منسٹر ہے ہی نہیں، تو اس کا مطلب ہمارا فورن پالیسی یا اسٹیبلشمنٹ چلاتا ہے یا کمپنی بہادر وہ چلاتا ہے۔ انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات بالکل ٹھیک نہیں ہیں، اور چین کا بھی اعتماد کا تعلقات نہیں ہے، مفادات کے تعلقات ہیں۔ افغانستان کے جس شخص کو آپ پوچھیں وہ یہ سمجھتا ہے کہ آج افغانستان کی بربادی جو ہے اس کے ہاتھ جو ہے نا پاکستان کے ہاتھ ہے، اس کی بربادی کا وجہ۔ اسی طریقے سے ایران بھی ہم پہ اعتماد نہیں کرتا ہے۔ سعودی عرب کا دوستی کا اور رشتہ داری کا ہم دعویٰ کرتے ہیں، سعودی عرب نے بھی کوئی خاص ہمارے ساتھ اپنے معاملات ٹھیک نہیں کیے ہیں۔ تو اسی لیے جب بلوچستان کے لوگوں میں یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ باقی جو صوبے ہیں خصوصاً پنجاب کے ساتھ برابری کی حیثیت سے ایک قومی اکائی کی حیثیت نہیں رکھتے ہیں، تو یہاں ایک بغاوت ہوتی ہے، اور پھر پاکستان کے اطراف میں جو پاکستان سے کے پالیسی سے غیر مطمئن ہیں، ان کے ہمسائے خوش نہیں ہیں، تو اس تمام معاملات کو ابھارتے ہیں، اور پھر تشدد اور خون ریزی ہوتی ہے، جو کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایک بہت خطرناک شکل اختیار کر سکتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندرونی پالیسی، آئینی اختیارات کے ساتھ ساتھ ایجنسی اور اسٹیبلشمنٹ کے دخل اندازی سے پاک ایک سیاسی عمل، اور پاکستان اپنے ہمسایوں کے ساتھ ایک برادرانہ تعلقات اثر نو فورن پالیسی کی تشکیل دے، تو بلوچستان کے معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ آپ کو کیا امید ہے کہ ڈاکٹر مالک جو خود کو نیشنلسٹ بھی کہتے ہیں، تو یہ بلوچستان کے جو معاملے تھے ان کے اوپر یا بلوچستان کے عوام کی جو امیدیں ہیں ان کے اوپر اتریں گے؟ دیکھیں، ڈاکٹر مالک صاحب ایک ڈیل کے ذریعے لائے گئے ہیں، منتخب ہوئے نہیں ہیں، پہلے تو اس بات کو ٹھیک کریں۔ اور اسی طریقے سے پشتونخوا ملی عوامی پارٹی بھی ایک ڈیل کے تحت لائے گئے ہیں۔ اس ڈیل میں ملک کا فائدہ ہے یا ان کے ذاتی فائدہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کا فائدہ، وہ الگ بات ہے، وہ ایک طویل بحث ہو سکتا ہے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی فعال وزیر اعلیٰ نہیں ہے اور وہ کامیاب نہیں ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں لوگ ان کو اچھے الفاظ میں یاد نہیں رکھیں گے۔ اچھا، یہ نیشنل پارٹی اور پشتونخوا بقول آپ کے کہ ان کو لایا گیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے مفاد میں ہے کہ پشتون بلوچ کے درمیان یہ جو اتحاد کی انہوں نے فضا قائم کی ہے؟ دیکھیں، بلوچستان کے مفاد میں ہے۔ جب ہم ایک فیڈرل پارٹی میں یہ میرا رائے ہے، میں سیاست کرتا ہوں، لیکن یہ دو پارٹیوں کا یا دو گروہوں کا اتحاد ہے، اس کو میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے اجتماعی مفاد میں ہے۔ پشتون اور بلوچ پرامن اپنے آئندہ کے لیے ایک برادرانہ تعلقات رکھیں، باہمی اعتماد ہو، یہ اس خطے کا اور بلوچستان کے مفاد میں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ مگر یہ دو گروہ کا اتحاد ہے جو اپنے اپنے ذاتی گروہی مفادات کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، اور کل یہی دو گروہ جو پشتونخوا پارٹی ہے جس کا لیڈر محمود خان اچکزئی ہے، وہ بلوچوں کو قبضہ گیر کہا کرتے تھے، اور یہ نیشنل پارٹی جو آج وزیر اعلیٰ ہے یہ پشتونوں کو برا بلا کہتے تھے۔ آج اقتدار کے مفاد میں اور اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پہ اکٹھے ہوئے ہیں، تو یہ اجتماعی مفاد نہیں ہے، یہ گروہی مفاد ہے، گروہی مفاد وہ حاصل کر رہے ہیں۔ اچھا، اس وقت ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ صاحب ریکارڈنگ کے معاملے پہ اسٹینڈ انہوں نے لیا ہوا ہے، وہ عالمی عدالت میں کیس کے حوالے سے بھی جا رہے ہیں۔ آپ کو کتنی امید ہے کہ ڈاکٹر مالک اس حوالے سے اس اسٹینڈ پہ قابو رہ سکیں گے یا قائم رہ سکیں گے؟ مجھے ایک تو اس بات پہ ذرا برابر بھی یقین نہیں ہے کہ اس نے کوئی اسٹینڈ لیا ہوا ہے، اور مجھے اس بات پہ بھی ذرا برابر بھروسہ نہیں ہے کہ آئندہ بلوچستان کے مفاد میں فیصلہ کروا سکیں گے ڈاکٹر مالک صاحب۔ یہ بہت بڑا ایک خزانہ ہے، اس پہ چھوٹے چھوٹے مفادات سب لوگ حاصل کر کے اس خزانے کو حوالے کر دیں گے، میرا یہ اندازہ ہے۔ ان کے پاس 18ویں ترمیم کے بعد کے صورتحال بھی ہے، اگر وہ کوشش کرتا ہے تو کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ دیکھیں، اگر پولیٹیکل پروسیس شفاف ہوتا اور جینوئن لیڈرشپ بلوچستان کے اسمبلی میں ہوتے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم سے بلوچستان کو فائدہ ہوتا۔ آج ڈیل اور کے ذریعے آنے والے اور پیرول پولیٹیشنز کو مسلط کیا گیا ہے، جس میں جو اسلام آباد کہے گا اسی پہ منوان عمل ہوگا۔ میں اس خوش فہمی میں نہیں ہوں کہ ریکو دیکھ کو مکمل بلوچستان کے حوالے کیا جائے گا۔
हाजी साहब, पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत बलूचिस्तान में थी सबका, उसको 3 महीने पहले ख़त्म कर दिया गया था, गवर्नर राज लगाया गया था। हालांकि बाकी सूबों में या बाकी मरकज़ में पीपल्स पार्टी अपनी हुकूमत का मुद्दा जो पूरा किया। आप इस फैसले को कैसे देखते हैं कि एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ और उसके ऊपर सूबाई हुकूमत को ख़त्म किया गया? देखिए, बात ये मैं पहले कह चुका हूँ कि बलूचिस्तान कॉन्फ्लिक्ट जोन है या मखसूस क़ुव्वतें पॉलिटिक्स के हिस्सेदार हैं और हम जैसे पॉलिटिशियंस को वैसे ही पसंद नहीं करते हैं। ये एक गैर आइनी इक़दाम था और उस गैर आइनी इक़दाम का मैंने उस वक्त भी मज़म्मत किया। और उसके बाद आप देखें कि बड़े बड़े वाक़यात पख्तूनख्वा सूबे में पेश आए, पंजाब में भी बड़े वाक़यात पेश आए, मगर ये सूबाई हुकूमत को इस तरीके से गवर्नर राज के ज़रिए, मसलन कराची अगर आप देखें, कराची में पिछले 8-9 साल में 12-13 हज़ार लोगों का कत्ल हुआ है। और इसी तरीके से आज भी इन कत्ल और दहशतगर्दी के वाक़यात में डायरेक्ट गवर्नर सिंध पे लग रहे हैं, मगर वहाँ गवर्नर राज या सूबाई हुकूमत को ख़त्म नहीं किया गया क्योंकि एक कॉन्फ्लिक्ट जोन है। और रेकुदिक पे नवाब असलम का एक असूली स्टैंड की वजह से उनके सूबाई हुकूमत को जो है वक्ती तौर पे ख़त्म किया गया, जो कि एक तारीख़ का हिस्सा बन चुका है और कई चीज़ों के फ़ैसले को तारीख़ खुद करेगा इंशाल्लाह। मतलब आपका कहना है कि इशू जो जिस इशू के बुनियाद पर हुकूमत को ख़त्म किया गया, असल इशू जो था वो रिकॉर्डिंग था, असल इशू रिकॉर्डिंग। अच्छा सर, इस वक्त बलूचिस्तान में अमन अमान के हवाले से बलूचिस्तान के जो होम मिनिस्टर साहब हैं वो कहते हैं कि बलूचिस्तान में गैर मुल्की क़ुव्वतें जो हैं वो मुलव्वस हैं। तो आप क्या समझते हैं कि वाकई उसमें गैर मुल्की क़ुव्वतें मुलव्वस हैं? देखिए, मैंने पहले कहा कि सबसे बड़े मुजरिम बलूचिस्तान के वो हैं जिन्होंने बलूचिस्तान के लोगों के इस नहज पे ला के पहुँचाया है कि वो आज असला उठाने पे, तशद्दुद पे मजबूर हैं, कि जिन्होंने पिछले 70 साल से मुसलसल बलूचिस्तान को एज ए कौमी इकाई ट्रीट नहीं किया। 25 साल तो इस्टेब्लिशमेंट और कमिश्नर बलूचिस्तान को चलाता रहा। बलूचिस्तान के लोगों को अगर बराबरी के लेवल पर रखते ये नहीं होता। अब उसको यकीनन गैर मुल्की जो क़ुव्वतें इस तमाम एहसास को उभारेंगे, लेकिन मैं आज तक इस बात पे हैरान हूँ कि अगर गैर मुल्की क़ुव्वतें हैं तो उन गैर मुल्की क़ुव्वतों को अक़वाम मुत्तहिदा के लेवल पे या OIC के लेवल पे या सार्क के लेवल पे उठाया जाए और प्रूफ के साथ इन मामलात को उन फोरम्स पर उठाया जाए और फिर जो गैर मुल्की है या उनको गिरफ़्तार करके किसी न किसी अदालत पे तो पेश किया जाए। हमें मस्शुदा लाशें मिलते हैं, हमें छन्नी शुदा लाशें मिलते हैं, कहीं ना कहीं ऑपरेशन के ज़रिए हम ये सुनते हैं कुछ लोग मारे गए, मगर ये हमने कभी भी सबूत नहीं देखा कि जो लोग ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि गैर मुल्की हाथ है, उन गैर मुल्कियों के हाथ को भी कहीं ना कहीं तो वो दिखाएं कि वो कौन सा गैर मुल्की हाथ है। ये मुझे समझ नहीं आता है कि इस तरीके से मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान से ये ऐसा महरूमी जो है इसको ख़त्म करने में कामयाब होगी, क्योंकि अभी तक जो नज़र हमें आया है 2 साल में तो ऐसा कुछ नज़र नहीं आया। देखिए, जेन्युइन पॉलिटिकल प्रोसेस, आइन की बालादस्ती और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के दखलंदाजी से पाक ही पार्लियामेंट और सूबा असम्बली बलूचिस्तान के एहसास महरूमी को ख़त्म कर सकता है। मियाँ साहब से आपको कितनी तवक्को है कि यहाँ बलूचिस्तान में इस हवाले से कुछ तवक्को रख के तो हम उनके पास गए थे, मगर कोई ख़ास अभी उम्मीद नहीं मुझे। डेरा बुगटी के जो मुतासिरीन हैं वो भी अभी तक दरबदर हैं, इसमें कोई शक नहीं है। उसके लिए मैं ख़ुद भी आवाज़ उठाता रहा। अब शायद बलूचिस्तान से कुछ अहम मसले उनको नज़र आ रहे हैं। दुआ करते हैं कि बलूचिस्तान के मज़लूम लोगों की तरफ भी नज़र रखें मरकज़ी हुकूमत, उससे पहले कि खित्ते के बदलते हुए हालात, बलूचिस्तान के हालात को बिल्कुल ही पाकिस्तान के कंट्रोल से बाहर निकालें। इस वक्त सर यमन और सऊदी अरब के दरमियान जो सूरत हाल है इसको आप किस तरह देखते हैं? छोटा सा जवाब, वक्त ख़त्म हो रहा है। यमन का मसला इतना बड़ा मसला नहीं है, उसको बैनुल अक़वामी क़ुव्वतें एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। यमन में पिछले 30 साल में 3-4 दफ़ा खाना जंगी और इनकलाबात आए हैं। ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, मगर इसको मसला बनाया जा रहा है जो कि पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक हो सकता है। नाज़रीन, इते प्रोग्राम कोयटा टाइम जो वक्त पंहिंजी पुॼाणी थो पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा हकीम सेठार खे इजाज़त। अला वाई।